الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں حقائق ٹی وی اور میں ہوں آپ کی میزبان ثنا خان. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں مشتاق احمد سب انسپکٹر صاحب، جو جن کا تعلق ہے پولیس ٹریننگ کالج لاہور سے. السلام علیکم مشتاق صاحب. تو آج ہم آپ سے پولیس ٹریننگ کے حوالے سے کچھ سوالات کرنا چاہتے ہیں. تو ہمارا سب سے پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ پولیس افسران کی تربیت کو بہتر بنانے کے لیے ٹریننگ اداروں میں کیا تبدیلی کی جا رہی ہے؟ بسم الرحمن الرحیم. تربیتی اداروں میں، جو ہمارے پولیس کے تربیتی اداروں میں ادارے ہیں، ان میں بہت تبدیلی کی جا رہی ہے. سب سے پہلے تو ہمارے ڈشن آئی صاحب نے نصاب کی تبدیلی کی ہے، جو اخلاقیات، اسلامیات، جدید علوم اور جو کمپیوٹر کی تعلیم دی جا رہی ہے. اس کمپیوٹر کی تعلیم سے اور اخلاقیات سے، اسلامیات سے جو لوگ ہیں، جو ہمارے ٹرینی ہیں، یہ اسلام کی طرف آ رہے ہیں. ان میں نماز روزہ کا جو رجحان ہے یہ بڑھ رہا ہے، یہ رشوت سے دور ہو رہے ہیں، ان کے رویے میں تبدیلی آ رہی ہے. ہمارا آپ سے دوسرا سوال یہ ہے کہ ٹریننگ اداروں میں کیسا ماحول فراہم کیا جاتا ہے؟ ہاں، تبدیلی اداروں میں ہمارے جو پنجاب کے جتنے بھی تبدیلی ادارے ہیں، ان میں بہت اچھا ماحول بنایا گیا ہے. پہلے کچھ اور ماحول تھا، اب ہم اخلاق سے پیش آتے ہیں. جب ہم استاد اخلاق سے پیش آئیں گے تو وہ ٹریننگ بھی اخلاق سے پیش آئیں گے، اور آگے جا کر جو تھانہ جات میں، چوکیات میں یا آفس میں جائیں گے تو لوگوں کو اچھا رسپانس دیں گے، لوگوں سے اچھے طریقے سے ملیں گے، کیونکہ ان کی تربیت اچھی ہوئی ہے، ان کے ساتھ ہم نے اچھا سلوک کیا ہے، ٹریننگ اچھی دی ہے. ہماری اچھی ٹریننگ دینے سے ان میں رویے میں بہت تبدیلی آ گئی ہے، اور وہ لوگوں سے خوش سلوکی سے ملتے ہیں اور وقت کے پابند ہو گئے. صحیح. اب ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا تربیت حاصل کرنے والوں کے لیے کوئی اسپیشل لیکچر دیے جاتے ہیں؟ ہاں، ہمارے جو ادارے میں جتنے بھی ادارے ہیں، یہ ہمارے ڈشن آئی صاحب جب سے 2018-2019 سے آئے ہیں، تو بہت سے بڑے بڑے اسکالر، عالم، علماء دین آتے ہیں اور ہمیں خطاب کرتے ہیں، ٹریننگ کو کرتے ہیں، ہمیں بھی کرتے ہیں، جیسے ہمیں بھی فائدہ پہنچ رہا ہے اور ہمارے ٹریننگ کو بہت فائدہ پہنچ رہا ہے. یہ ایک قسم کی یہ تبلیغ ہے، یہ سلام کی تبلیغ ہے، اور محکمانہ رویہ جو ہے، محکمانے کا اس پر بہت اثر پڑتا ہے، کیونکہ کبھی موبائل فون کی لوکیشن والے آ جاتے ہیں، وہ بتاتے ہیں ہمیں، اس کے متعلق معلومات حاصل ہو جاتی ہیں، کبھی ہمیں دین کے متعلق ہو جاتی ہیں. اور یہ خطاب جو ہے، یہ بہت اچھے خطاب ہیں، جس سے ٹرینی بہت فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور ہمیں فیڈ بیک بھی ان کا مل رہا ہے. ہم پچھلے دنوں میں ہم گئے ٹوپا ٹیک سنگھ یہ سروے کے لیے، تو انہوں نے ہمیں، ہر آدمی نے یہی لکھا کہ ہم نے نمازی بن گئے ہیں، پرہیز گار بن گئے ہیں، ہم رشوت سے دور ہو گئے ہیں، وقت پر آنے لگ گئے ہیں. تو ہمیں جو فیڈ بیک ملا بہت اچھا ہی ملا. ٹھیک ہو گیا. اچھا مشتاق صاحب، میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ کو سکھایا جا رہا ہے کہ تشدد نہ کیا جائے، تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ کیا اس کے بغیر ہم مظلوم کو کیسے روک سکتے ہیں، یا اس کے بغیر ہم کیسے ان کو منع کیا جا سکتا ہے کسی بھی بات سے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے، یہ جو تشدد ہے، اس کا نہ تو پولیس رول میں ذکر ہے، اور نہ پولیس آرڈر 2002 میں ذکر ہے، اور نہ ہی کسی افسر کی طرف سے اجازت ہے کہ کسی پر تشدد کیا جائے. ملزم کو تشدد کرنا یا تشدد جو ہے، یہ اسلام بھی اس کی ممانعت کرتا ہے، اسلام میں بھی نہیں ہے. اور جو تفتیش ہے، یہ تشدد اور تفتیش کا بہت ناقص ترین عمل ہے. ہم اس کے علاوہ بھی ہماری باقی شاخیں، واقعاتی شاخیں ہیں، جن سے عام مرضوں کو ثابت کر سکتے ہیں کہ آپ نے یہ جرم کیا ہے، آپ نے یہ جرم کیا ہے، ہم اسے کر سکتے ہیں. جیسے ڈی این اے ہے، فرانک سائنس لیبارٹری ہے، کیمیکل لیبارٹری ہے، اس کے نقوش پاک، داغ دبے، خون کے سفید پارچات، اس کے، اس سے بھی ہم یہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، تو اس کو ہم ثابت کر سکتے ہیں کہ یہ واقعی عام مرضوں میں تشدد کی ضرورت نہیں ہے، تو تشدد بالکل نہیں کرنا چاہیے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ سروے کے دوران آپ نے تربیت حاصل کرنے والے افسران کو کیسا پایا؟ ہم نے سروے کے دوران جو تربیت حاصل کرنے والوں کو بہت اچھا پایا. ایک تو انہوں نے، ہم نے ان کو ایک فارم دیا، تو ہم نے کہا کہ یہ اس پر آپ نے نہ اپنا نام لکھنا ہے، نہ موبائل نمبر لکھنا ہے، اور نہ نمبر لکھنا ہے، آپ آزاد ہیں، آپ نے فری اس میں بتانا ہے کہ آپ نے جو ٹریننگ ہم نے دی ادھر سے، آپ نے اسے کیا پایا. تو انہوں نے ہمیں فوراً بہت اچھا، بہت ہی اچھا فیڈ بیک دیا. تو اس کے بعد ہم نے جو فیلڈ آفیسران سے بھی پوچھا، ایک دن ہمارا فیلڈ آفیسران سے تھا کہ آپ بتائیں، یہ جو ہم نے ٹریننگ دی ہے، یہ ٹریننگ آپ کو کیسے لگ رہے ہیں؟
इनमें कोई तब्दीली आई है या नहीं आई। तो उन्होंने बहुत अच्छा फीडबैक दिया, उन्होंने कहा कि बहुत अच्छी तब्दीली आई है, ये वर्कर ग्रुप बंद हो गए हैं, ये डॉक्टर दूर हैं और बहुत अच्छी नौकरी कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया मुश्ताक अहमद साहब। अब आप आवाम को कुछ सजेशन देना चाहते हैं? हाँ, वाम ठीक है, वाम जैसे हम सलूक वाम से कर रहे हैं, अच्छा सलूक कर रहे हैं, वाम भी हमारे साथ बहुत अच्छा सलूक कर रही है। जब हम वाम में घुलमिल जाएंगे, वाम का पता करेंगे आपको क्या तकलीफ है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, तो वो खुद बहुत ही हमारे पास आएंगे, खुद बहुत अपना हाल बताएंगे, खुद बहुत हम मुजरों तक पहुँच जाएंगे। ये कैसे कहीं ऐसा नहीं होगा कि वो हमें कोई ऐसी बात ना बताएं। जितने मसायल हैं वो वाम ही हमें बताती है, वो वाम बताती है तो हम अपने मकसद पर पहुंच जाते हैं। बहुत शुक्रिया उस्ताद अहमद साहब, आप हमारे प्रोग्राम में आने का बहुत शुक्रिया।